बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाजरीन मोहतरम, आज 17 अप्रैल 2022 है और इतवार का रोज़ है। इतवार के रोज़ के खबरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इससे पहले कि खबरनामा शुरू करूँ, आपसे एक ज़ाती गुजारिश करनी है और वो ये है कि हमारा प्रोग्राम जो है, जिस कदर इसका रिस्पॉन्स आपकी तरफ से आना चाहिए वो नहीं आ रहा। लिहाजा इसके मामले में ये है कि मैं बहुत ज़्यादा मेहनत करता हूँ, स्पेनिश अखबारों की खबरों के तर्जमे करता हूँ, वो पेश आपकी खिदमत में करता हूँ ताकि हमारी जो कम्युनिटी है उसको भी यहाँ के हालात के बारे में आगाही हासिल हो सके। लेकिन आपकी तरफ से रिस्पांस जिस कदर होना चाहिए वो नहीं है। व्यूवर्स की तादाद भी जो है वो बहुत कम है और सब्सक्राइबर भी बहुत कम है। तो लिहाजा मेरी आपसे गुजारिश होगी कि ये काम जो है वो आप जल्द अज जल्द कीजिए। वो इसलिए कि मुझे इसके मामले में जो है वो आपको खबरनामा जो पेश करता हूँ ये कोई आसान काम नहीं है। इसके लिए इंस्ट्रूमेंट जो है वो भी अच्छे किस्म के दरकार होते हैं। तो लिहाजा मुझे इंस्ट्रूमेंट की खरीदारी के लिए भी जो है वो काम करना है। तो जाहिर बात है कि अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपके लिए जो है कोई मसला नहीं है, लेकिन उसमें मेरा बहुत फ़ायदा हो जाएगा। आपसे गुजारिश ये है कि इस प्रोग्राम को ज़्यादा से ज़्यादा आम करें दोस्तों में, ताकि ज़्यादा दोस्त जो है वो इससे इस्तेफादा कर सकें और मेरे व्यूवर्स और सब्सक्राइबर की तादाद बढ़ सके। तो आइए आज की खबरों की तरफ आते हैं। आज दुनिया भर में मसीही ईस्टर का त्यौहार मजहबी जोशो खरोश के साथ मना रहे हैं। दुनिया भर में ईस्टर की तकरीबात का आगाज़ आदि शब की इबादत से होता है। इस हवाले से मरकजी इज्तिमात वेटिकन सिटी और यरूशलेम में हुए। मसीही मजहबी रवायात के मुताबिक क्राइस्ट यानी हज़रत ईसा को जुमे के रोज़ मसलूब यानी सूली दिया गया था, जबकि इतवार के रोज़ वो जी उठे थे। इस मुनासबत से हफ्ते के दिन को मसीही इंतज़ार के तौर पर देखते हैं और इतवार को इनके दोबारा जिंदा होने के दिन को ईस्टर कहा जाता है। BBC अपडेट टीवी की जानिब से अपने तमाम मसीही भाइयों और व्यूवर्स को ईस्टर की मुबारक हो। बोस्निया में पनाह के मुतलाशी इमिग्रेंट्स के दो ग्रुपों के माबैन फायरिंग हो गई और नतीजतन एक इमिग्रेंट हलाक हो गया। बेहाज के शॉपिंग सेंटर में अफगान और पाकिस्तानी इमिग्रेंट्स के दो ग्रुपों के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ। फायरिंग के नतीजे में एक शख्स हलाक जबकि एक शदीद जख्मी हो गया। हलाक होने वाले इमिग्रेंट की नेशनलिटी के मुतालिक कोई तफसीलात नहीं बताई गई। जख्मी इमिग्रेंट को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जख्मी शख्स को शदीद चोटें आई हैं और वो अस्पताल में जेर इलाज है। हमलावरों के बारे में बताया गया है कि वो इस वाक़े के बाद नामालूम सिमत में फरार हो गए। बोस्निया में करीबन 4000 पनाहगुज़ीन मौजूद हैं, जिनमें से ज़्यादातर का ताल्लुक अफगानिस्तान, पाकिस्तान और ईरान से है। बेल्जियम में एक अल्जेरियन इमिग्रेंट लॉटरी की 2,50,000 यूरो की रकम जीतने के बावजूद इसे पाने से कासिर है, क्योंकि वो बेल्जियम में अनडॉक्यूमेंटेड है और इसके पास लीगल स्टेटस नहीं है और इनामी रकम की वसूली के लिए बैंक अकाउंट की ज़रूरत है, मगर वो अकाउंट नहीं खुलवा सकता। इनाम जीतने वाले इमिग्रेंट ने टिकट अपने दोस्त को दी कि वो अपने अकाउंट में इनामी रकम मंगवा ले, मगर पुलिस ने इसके दोस्त और दीगर 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया, क्योंकि पुलिस को शुबा था कि शायद इन लोगों ने यह टिकट चुराया है। ये लॉटरी टिकट अब अदालत की तहवील में है। स्पेन के शहर स्यूता में एक 16 साल लड़का मारा गया। मकतूल मोटरसाइकिल पर सवार था कि अचानक उसके सर में गोली लगी और वह अस्पताल में चंद घंटे जिंदगी और मौत की कश्मकश में गुजारने के बाद दम तोड़ गया। पुलिस तहकीकात कर रही है कि इस संदेह कत्ल के पीछे कौन है। बार्सिलोना में एक 26 साल खातून मोटरसाइकिल सवार एक कार की टक्कर के नतीजे में हलाक हो गई। यह हादसा बार्सिलोना के काये कोमते बोराल और काये अरागोन के संगम पर हुआ। रवां साल 2022 में बार्सिलोना में मोटरसाइकिल हादसात में यह 6ठी हलाकत है और एक हफ्ते में हलाकत का यह दूसरा वाकया है। कातालुनिया में एक कार का ड्राइवर ट्रैफिक हादसे में हलाक हो गया। यह हादसा कलाफिल में शहरा से 31 पर पेश आया था। हलाक होने वाला ड्राइवर 2 गाड़ियों से टकराया था। पहले इसकी टक्कर एक कार से हुई और वो टक्कर के बाद फरार हो गया और इसके बाद इसकी टक्कर एक कोच से हो गई, जिससे टकराने के नतीजे में इसकी मौत वाक़ई हो गई। इस हलाकत के साथ कातालुनिया के इंटर अर्बन नेटवर्क पर 2022 में ट्रैफिक हादसात में 39 अफराद हलाक हो चुके हैं। बार्सिलोना में पुलिस मुअस्ससा स्क्वाड्रा ने एक शख्स को हिरासत में लेकर तहकीकात का आगाज कर दिया है, जिस पर इल्जाम है कि इसने एक इंटरनेट पोर्टल के जरिए इश्तिहार दिया कि इसे अपनी मां की देखभाल के लिए खातून की जरूरत है। जब खवातीन ने इससे मुलाजमत के लिए राब्ता किया तो इसने धोखा दिया और इसने फिजिकली और जिनसी ज्यादतियां की। 68 साल मुलजिम का ताल्लुक इल्पराद दे यूबरिगत से है। मुलजिम को अदालत ने जेल भेज दिया है। बादलोना की पोर्ट पर 11 फायर फाइटर्स ने एक निजी किश्ती में लगी आग पर काबू पा लिया। आग लगने से कोई जानी या माली नुकसान नहीं हुआ। फायर फाइटर्स ने
نے آگ بجھانے کے لیے کشتی کے اندرونی حصے میں جھاگ پھینکی اور پانی بھی ڈالا۔ اسپین کے آئس لینڈ مایورکا کے شہر پالما دے مایورکا کے ساحل پر نیشے پولیس نے 3 نوجوانوں کو گرفتار کیا ہے، جن میں ایک کی عمر 19 سال اور 2 کی عمر 18 سال سے کم ہے۔ ان نوجوانوں پر الزام ہے کہ انہوں نے 2 ٹورسٹ کو تشدد اور ڈرانے دھمکانے کا نشانہ بنایا اور ٹورسٹ کی اشیاء چرا لی تھی۔ اسپین کے صوبے کاتالونیا کے ٹاؤن کالدس سے مالابیا میں ایک آگ لگنے والے گھر میں ایک خاتون کی لاش ملی ہے، جبکہ دھوئیں سے متاثرہ 2 افراد کو ہسپتال لے جایا گیا۔ پولیس موسس اسکواڈرا نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہے کہ گھر میں آگ کس طرح سے لگی۔ اتوار یعنی 24 اپریل کے روز صدر ماکروں اور لی پین کے ساتھ فرانس کی صدارتی دوڑ میں اتریں گے اور اسلام اور مسلمان اس انتخابات کا خاص موضوع بن چکا ہے۔ فرانسیسی انتخابات میں حالیہ صدر ایمانوئل ماکروں کے ساتھ صدارت کی دوڑ میں سر فہرست لی پین صدر بن کر مسلمان خواتین کے حجاب سمیت جانوروں کو ذبح کرنے کے روایتی طریقوں پر پابندی لگانا چاہتی ہیں۔ ماکروں اگرچہ حجاب پر پابندی تو نہیں لگانا چاہتے، لیکن ان کے دور حکومت میں کئی مسجدوں اور اسلامی گروپوں کو بند کیا گیا ہے۔ لی پین کی جانب سے حجاب کی مخالفت پر ان کے ناقد انہیں فرانس کے اتحاد کے لیے خطرہ قرار دے رہے ہیں۔ میرین لی پین کا کہنا ہے کہ تمام جانوروں کو ذبح کرنے سے پہلے انہیں بے ہوش کرنا چاہیے۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ یوکرائن پولیس کو روسی فوج کے کیف ریجن سے انخلا کے بعد 900 سے زائد شہریوں کی لاشیں مل چکی ہیں۔ شیوچین کو گاؤں سے ملنے والی لاشیں عام شہریوں کی ہیں، ان کے جسموں پر تشدد اور گولیوں کے نشانات ہیں۔ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ روسی فوج کے انخلا والے علاقوں سے ہر روز ملبے کے نیچے اور اجتماعی قبروں سے مزید لاشیں مل رہی ہیں۔ روس نے جوابی اقدام کے طور پر یورپی یونین کے وفد کے 18 ملازمین کو ملک بدر کر دیا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق یورپی یونین نے 5 اپریل کو 19 سفارتکاروں کو غیر سفارتی سرگرمیوں میں ملوث ہونے کے الزام پر ناپسندیدہ قرار دیتے ہوئے میزبان ملک بیلجیم چھوڑنے کا حکم دیا تھا۔ جوابی اقدام کرتے ہوئے روس نے بھی یورپی یونین کے وفد کے 18 ملازمین کو ملک چھوڑنے کا حکم دے دیا ہے۔ برطانوی جریدے دی اکانومسٹ کی رپورٹ کے مطابق سری لنکا کا دیوالیہ ہونا بہت سے غریب ممالک کے دیوالیہ ہونے کی جانب پہلا قدم ہو سکتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق اجناس کی بڑھتی ہوئی قیمتیں اور بلند شرح سود غریب ممالک کی مالیات کو متاثر کر سکتی ہے۔ رپورٹ کے مطابق پاکستان اور تونس میں خوراک اور توانائی کی بڑھتی قیمتیں بد امنی کو ہوا دے رہی ہیں۔ امریکہ کو بھی اس بار کساد بازاری کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اکانومسٹ کی رپورٹ کے مطابق یورپ کو بھی توانائی کی قیمتوں میں اضافے کا سامنا ہے۔ متعدد درمیانی آمدنی والے ممالک کو مختلف بحرانوں کا سامنا ہے۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ امریکہ میں ایک بار پھر کرونا کیسز میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ ماہرین اس اضافے کو وائرس کی نئی لہر کا پیش خامہ قرار دے رہے ہیں۔ کئی ریاستوں میں 2 ماہ تک کیسز میں مسلسل کمی کے بعد اب اضافہ دیکھا گیا ہے۔ امریکہ کی جانز ہاپکنز یونیورسٹی سے وابستہ متعدی امراض کے ماہر ڈاکٹر اسٹیورٹ کیمبل کا کہنا ہے کہ ہم نہیں جانتے کہ وائرس کی نئی لہر کتنی بڑی ہو سکتی ہے۔ شریفین کے امور کی انتظامیہ نے مسجد حرام یعنی خانہ کعبہ میں آنے والے زائرین اور معتمرین میں 5000 سے زائد چھتریاں تقسیم کی ہیں۔ یہ چھتریاں مطاف کے صحن میں معتمرین اور مسجد الحرام کے کارکنوں میں تقسیم کی جا رہی ہیں۔ اولمپک میں پاکستان کی نمائندگی کرنے والے تیراک مصطفیٰ علی کے قتل کا 3 ماہ بعد ڈراپ سین ہو گیا۔ پولیس نے 3 ماہ بعد قتل میں ملوث سگے چاچا کو گرفتار کر لیا ہے۔ ملزم خالد محمود نے سگے بھتیجے کو قتل کر کے نعش گھر کے باہر پھینک دی تھی۔ دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ عمدہ سروس اور معیار ہماری پہچان۔ ہمارا رابطہ نمبر 643846 انگلش پریمیئر لیگ میں سٹار فٹ بالر کرسٹیانو رونالڈو نے ناروچ سٹی کے خلاف میچ میں کیریئر کی 60ویں ہیٹ ٹرک مکمل کر لی۔
مانچسٹر یونائٹڈ 3-2 سے کامیابی کے بعد پوائنٹس ٹیبل پر 5ویں نمبر پر پہنچ گئی ہے۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔